पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मौसमियात का आलमी दिन 23 मार्च 2025 को मनाया गया। आलमी मौसमियाती दिन 2025 का स्लोगन आए मिलकर पेशगी इंतबाही निज़ाम में खला को पुर करें। ये दिन 1950 में वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन WMO के क़याम की याद में हर साल मार्च में मनाया जाता है। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने WMO डे 2025 के मौके पर इंस्टीट्यूट ऑफ मेट्रोलॉजी एंड जियोफिजिक्स मेट कॉम्प्लेक्स कराची में तकरीब का एहतमाम किया और नुमाइश भी मुनक्किद की। तकरीब से खिताब करते हुए IMG के डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद हसन अली बेग ने इस दिन के मौजू पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने WMO कम्युनिटी के किरदार पर रोशनी डालते हुए कहा कि ये जिंदगियां बचाने, माशरे की खिदमत करने और कुर्रे अर्ज की हिफाजत में कलीदी किरदार अदा कर रही है। दुनिया ने हालिया दहाई में गैर मामूली हिद्दत का सामना किया है और 2024 वो पहला साल हो सकता है जिसमें दर्जा हरारत बढ़ने से शदीद मौसमियाती वाक़यात जैसे गर्मी की लहरें, तूफ़ान और तबाहकुन सैलाब ज़्यादा कसरत से रूनुमा हो रहे हैं। इन चैलेंजेस के पेश नज़र इब्तदाई इंतबाही निज़ाम हर जगह और हर फर्द की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे 2025 का थीम क्लोजिंग द अर्ली वार्निंग गैप टुगेदर, आए मिलकर पेशगी इंतबाही निज़ाम में खला को पुर करें, मौसमियाती ख़तरात से निमटने के लिए मरबूत इक़दामात की अहमियत को उजागर करना है। महकमा मौसमियात दीगर कौमी मौसमियात और दीगर हाइड्रोलॉजिकल सर्विसेज की तरह क़ब्ल अज़ वक्त इंतबाही निज़ाम और मौसमियाती मुवाफ़क़त के इक़दामात को मज़बूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। ये महकमा 75 साल से मौसम और आबो हवा के डेटा को जमा करने, तज्ज़िया करने और फैलाने में सबसे आगे रहा है और आफात के ख़तरे में कमी के लिए बाखबर फैसला साजी को यकीनी बनाता है। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अर्ली वार्निंग फॉर ऑल इक़दाम में फ़ाल तौर पर हिस्सा ले रहा है, जिसका मकसद 2027 तक हर पाकिस्तानी को बरवक्त और मुस्तनद मौसमियाती मालूमात फराहम करना है। तकरीब के मेहमान खुसूसी और चीफ मेट्रोलॉजिस्ट रिटायर्ड मोहम्मद तौसीफ आलम ने वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे 2025 की थीम पर रोशनी डालते हुए मौसमियाती तब्दीली के नए चैलेंजेस और पाकिस्तान पर इनके असरात पर गुफ्तगू की। उन्होंने बेहतर नस्लों के मुस्तकबिल के लिए दरख्त लगाने और पानी के एहतियाती इस्तेमाल की अहमियत पर भी जोर दिया। मीडिया जो है बहुत स्ट्रॉन्ग है और होना चाहिए, इसको कम से कम मिटिगेशन के अंदर या जैसे कहते हैं अर्ली वार्निंग के गैप्स को कम करने के अंदर ये बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकता है। तो आज भी मीडिया भी है, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है, बाकी NGOs के लोग हैं हमारे यहाँ पे, वो जो है इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करेंगे और ख़ास तौर पे जो कम्युनिटी तक जो है किसी किस्म के अगर कोई चीज़ अगर होती है, कोई मौसम में ख़राबी होती है या अर्ली वार्निंग मेट डिपार्टमेंट इशू करता है, उसको किस तरीके से और जल्द से जल्द कम्युनिटी तक पहुंचाया जाए ताकि वो अपना प्रोटेक्शन कर सकें और उससे बच सकें कोई भी नागहानी जो है किसी किस्म की कोई आफत से। गेस्ट ऑफ ऑनर और PMD के रिटायर्ड चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने सेमिनार से खिताब करते हुए मौसमियात के आलमी दिन 2025 के उन्वान आए मिलकर पेशगी इंतबाही निज़ाम में खला को पुर करें पर बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान में रकबे के लिहाज से मौसम के डेटा कलेक्शन सेंटर कम हैं, इनकी तादाद में खातिर खा इजाफा होना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल हम अगर पाकिस्तान की मिसाल लें तो हमारे पास कोई तकरीबन 110 मेट स्टेशन हैं अक्रॉस पाकिस्तान, जबकि आइडियली हर 30 से 50 किलोमीटर के फासले पर एक आपके पास डाटा पॉइंट होना चाहिए। तो जितना ज़्यादा डाटा पॉइंट्स होते हैं आपके पास,
جتنا زیادہ ڈیٹا ہوتا ہے تو اتنے زیادہ آپ کے ماڈلز یا آپ کی فورکاسٹ ماڈلز یا کلائمیٹ ماڈلز اچھے طریقے سے کام کرتے ہیں. تو پہلا گیپ تو یہ ہے کہ 110 کے بجائے کوئی 500 1000. ریٹائرڈ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے کہا کہ سیلابی پانی کی نکاسی کے لیے سندھ کے 29% حصے پر نکاسی کا نظام ہے. 70% صوبے میں ڈرینیج کا نظام ہی موجود نہیں ہے. میں تو ریسپانس کیپیسٹی تو ہے ہی نہیں پاکستان میں. یعنی 2022 کے فلڈز کو اگر آپ سامنے رکھیں تو سندھ کے جو اریگیشن سیکٹری تھے یہ ان کے الفاظ تھے کہ اونلی 29% آف دا سندھ از کوریج انڈر سم سارٹ آف ڈرینیج سسٹم. تو اس کا مطلب ہے کہ 70% تک تقریباً ایریا ایسا ہے کہ جس پر کوئی ڈرینیج سسٹم ہی نہیں ہے. اب اگر پراپر ڈرینیج سسٹم ہوتا تو آپ کے یہاں اتنی تباہی نہ ہوتی. یعنی ایک ایگریکلچر فصل آپ کی تو زیر آب آ گئی وہ تو چلے گی, اگلی فصل بھی متاثر ہوئی کہ پانی اتنی دیر تک کھڑا رہا کہ اگلی فصل بھی نہیں ہو سکی. سابق چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا تھا کہ گلوبل وارمنگ میں اضافہ ہو رہا ہے. 2025 میں دنیا کے درجہ حرارت میں 1.55% اضافہ ہوا. گرمی بڑھنے سے ایک جانب تو گلیشیئرز پگھل رہے ہیں اور دوسری جانب سطح سمندر میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. 2023 1.45 ڈگری سینٹی گریڈ ایز کمپیئر ٹو پری انڈسٹریل ایرا اتنا گرم تھا, اور 2024 نے تو اس کو بھی مات دے دی, یعنی 1.55. تو پریکٹیکلی یہ پہلا سال ہے وہ پیرس ایگریمنٹ کے تحت ایک تھریش ہولڈ ویلیو انہوں نے طے کی ہوئی ہے کہ دنیا کی جو بڑھتی ہوئی عالمی حدت ہے اس کو 1.5 سے ایکسیڈ نہیں کرنے دینا ہم نے. اگر یہ اس کو ایکسیڈ کر جاتی ہے فار 10 کنزیکٹیو ایئرز, اس میں اصل میں یہ ہے یعنی ایک سال تو اس کو ایکسیڈ کر گیا 1.55 ڈگری سینٹی گریڈ. 2024 اتنا گرم تھا ایز کمپیئر ٹو پری انڈسٹریل ایرا. اور پھر جو آپ نے دیکھا جو آرکٹک اور یہ WMO کی رپورٹس میں شامل ہیں آرکٹک آئس اور انٹارکٹک آئس, کہ گرمی کی وجہ سے وہ آرکٹک آئس بھی میلٹ ہوتی جا رہی ہے. تو وہ اس کی لویسٹ سطح ہے وہ گزشتہ 18 کم سے کم اس کی جو ریڈنگز ہیں وہ گزشتہ 18 سالوں میں ہوئی ہیں. تو گلیشیئر بہت تیزی سے میلٹ ہو رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ابھی وہ کہتے ہیں کہ پچھلے چند سالوں میں 6 لاکھ کیوبک ٹن کچھ اس طرح کی فگر ہے کہ اتنی برف پگھل ہوئی ہے. یعنی اس کو اگر کسی ملک کے سائز کے ایکول آپ کیا جائے, آپ اس میں اس کو اگر کمپیریزن کے لیے یا سمجھنے کے لیے کریں تو جرمنی کے سائز کی جتنی برف پگھل چکی ہے دنیا کے بر اعظموں سے. اور وہ PMD کراچی کے کنٹرولنگ آفیسر امیر حیدر لغاری نے موسم کی پیشگوئی, موسمیاتی خدمات اور ابتدائی وارننگ سسٹم میں PMD کی پیش رفت پر روشنی ڈالی. ان کو جو ہے ابھی انسٹالیشن پروسیس میں جیسے ملتان کا ریڈار ہے وہ ان پروسیس ہے, اور سکھر والے کے لیے بھی ہم نے PC1 تقریباً کمپلیٹ ہے اور انشاءاللہ وہ بھی آپ دیکھیں گے. دوسری اور بات ہے ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں FAO سے جنہوں نے ہماری ڈفرینٹ اسٹیشنز جو ہے وہ انہانس کیے ہیں آٹومیٹک ویدر, جیسے سانگڑ میں, ٹنڈو آدم میں, اور ابھی ہم جو پلان کر رہے ہیں وہ عمرکوٹ ہے, نگر پاکر ہے اور کھپرو ہے. انہوں نے سامعین کو ابتدائی وارننگ سسٹم کی بہتری, ونڈ انرجی پروجیکٹ اور پاکستان میں VLF LF لائٹننگ ڈیٹیکشن نیٹ ورک کے قیام کے بارے میں بریفنگ دی. امیر حیدر لغاری نے سوشل میڈیا, YouTube اور PMD موبائل ایپ کے ذریعے عوامی آگاہی مہم کی اہمیت پر بھی روشنی ڈالی تاکہ لوگ ارلی وارننگ کا درست جواب دے سکیں. موضوع کے مطابق جو ہمارا جو اہم ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ جو ایکسٹریم ویدر آ رہے ہیں ان سے جو ہے ہمیں کیسے اپنی جو نیشن ہے یا اپنی جو اگنورڈ کمیونٹی ہے اس کو بچایا جائے. تو اس کے لیے جو ہے نا ہمیں امپروو کیا ہمارے گیپس جو ہیں وہ ہونے ہیں اور جو ہم ابھی امپروو کر رہے ہیں. جیسے میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو مین فوکس ہے وہ اویئرنیس ہے, لوگوں کی اویئرنیس ہے, تاکہ لوگ جو ہیں اس چیز سے اویئر ہوں کہ ہاؤ ٹو ریئیکٹ ڈیورنگ دا ڈیزاسٹر. تقریب کے آخر میں ڈائریکٹر IMG نے تمام شرکاء بشمول میڈیا کے نمائندوں کا شکریہ ادا کیا اور ایونٹ کی کامیابی میں ان کے تعاون کو سراہا. نمائش 24 اور 25 مارچ 2025 کو طلباء اور عوام کے لیے کھلی رہے گی.